बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है, मेरे उन व्यूअर्स के लिए जो कि काफ़ी टाइम से जॉब ऑफ़र की ट्राई कर रहे हैं लेकिन उनको जॉब ऑफ़र लेटर नहीं मिल रहा या उनको एम्प्लॉयर से रिस्पॉन्स नहीं आता। और आज ये वीडियो बनाने का मुझे मौका इसलिए मिल रहा है क्योंकि आज अपने ऑफिस से वापसी पे मैं रिक्रूटमेंट एजेंसी गया था जिनकी जॉब्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि जुलाई का मंथ एंड हो रहा है और एज़ पर आर कमिटमेंट एक या दो लोगों को एटलीस्ट जॉब ऑफर्स इशू होने चाहिए जो कि हमारे रेफरेंस से उस एजेंसी को अप्लाई करते हैं। और मैं आज उनसे यही पूछने गया कि इस महीने की क्या अपडेट्स हैं, क्या पोजीशन चल रही है। फ्रेंड्स, मुझे बहुत हैरानी हुई जब उन्होंने कुछ लोगों की एप्लीकेशंस मेरे सामने रखी। मैं तकरीबन जॉब्स रिलेटेड हर वीडियो में आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जॉब अप्लाई करने से पहले जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स रेडी कीजिए। अगर आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो आपकी एप्लीकेशन कंसिडर भी नहीं होगी। और जब उन्होंने मुझे कुछ ऐसी एप्लीकेशंस दिखाई तो यकीन जानिए कि मुझे बहुत हैरानी भी हुई और परेशानी भी कि कैसे आप लोग जॉब के लिए अप्लाई करते हैं और कैसे आप लोगों को रिस्पॉन्स मिलने की उम्मीद रहती है। बहुत सी एप्लीकेशंस ऐसी थीं जिसमें आपका रिज्यूमे विदाउट कवर लेटर था। मोर देन 70% ऐसी एप्लीकेशन उनके पास आई हैं जो कि उन्होंने मुझे बताया कि जिसमें रिज्यूमे का फॉर्मेट ही प्रॉपर नहीं था। और ये आज मुझे बात कंफर्म हो गई कि एप्लीकेशन ट्रैकिंग सिस्टम एक यूज़ करती हैं मोस्टली रिक्रूटमेंट एजेंसीज। उस सिस्टम में से स्कैन होने के बाद सिर्फ वही एप्लीकेशंस रिक्रूटर या एम्प्लॉयर तक पहुंचती हैं जो कि प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड होती हैं। और बहुत सी एप्लीकेशंस जो आप लोगों ने रिक्रूटमेंट एजेंसी को अप्लाई किया और मुझे ये यकीन हो गया मैक्सिमम लोग एम्प्लॉयर्स को भी अपनी एप्लीकेशंस ऐसे ही भेजते होंगे। चंद एक मिस्टेक्स हैं जो आज की वीडियो में मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा और आई होप कि आप लोग इससे कुछ सीखेंगे और प्रॉपर एप्लीकेशन भेजा करेंगे एम्प्लॉयर को या रिक्रूटर को। इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है फ्रेंड्स, आप लोगों का ही फ़ायदा है। अगर आप लोग प्रॉपर डॉक्यूमेंट से एप्लीकेशन भेजेंगे तो आपकी सिलेक्शन के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड्स एक मिस्टेक कि बहुत से लोग कवर लेटर यूज़ नहीं करते, सिर्फ रिज्यूमे भेज देते हैं एम्प्लॉयर को या रिक्रूटर को। फ्रेंड्स, आपका कवर लेटर उतना ही इम्पॉर्टेंट होता है जितना कि आपका रिज्यूमे। और उसके बाद दूसरी मिस्टेक ये फ्रेंड्स कि आप लोग अपना रिज्यूमे अपडेट नहीं करते। मोर देन 70 या 80% कह लीजिए ऐसी एप्लीकेशंस आती हैं रिक्रूटर के पास जिसमें रिज्यूमे आपने अपडेट नहीं किया, प्रॉपर कैनेडियन फॉर्मेट में नहीं बनाया। कैनेडियन फॉर्मेट में बनाना कौन सी कोई रॉकेट साइंस है। एक रिज्यूमे का फॉर्मेट है, आपने अपना वही बायोडाटा सिर्फ एडिट करना है और नए फॉर्मेट में तैयार करना है। और पिक्चर के साथ रिज्यूमे कनाडा में एक्सेप्टेबल नहीं है, ये एक टैबू कंसिडर किया जाता है कनाडा में। और बहुत से लोगों की एप्लीकेशंस मैंने देखी जो कि पिक्चर के साथ सीवी मौजूद थी। तो फ्रेंड्स, पिक्चर वाली सीवी यहाँ पे नहीं चलती, विदाउट कवर लेटर आपकी एप्लीकेशन कंसिडर नहीं होती। और उसके बाद एक ऐसी हैरान कुन मिस्टेक जो बहुत से लोगों ने की और मैं भी काफ़ी हैरान हुआ कि अक्सर लोगों ने अपना रिज्यूमे और कवर लेटर सेंड ही नहीं किया अपनी एप्लीकेशन में। सिर्फ ये लिख दिया है कि हम इसके लिए क्वालिफाई करते हैं और हमें मौका दिया जाए ये जॉब करने का। तो यकीन जानिए फ्रेंड्स कि ऐसे तो शायद इंडिया पाकिस्तान में भी जॉब नहीं मिल सकेगी आपको जिस तरह आप कनाडा में जॉब हासिल करना चाह रहे हैं। और यही वजह है जिस वजह से आप लोगों को जॉब ऑफर लेटर नहीं मिलता, एम्प्लॉयर से रिस्पॉन्स नहीं आता। कॉमन सेंस की बात है फ्रेंड्स, आप लोग खुद सोचिए कि क्या कोई एम्प्लॉयर इस पे रिस्पॉन्स देगा जिस एप्लीकेशन में आपका रिज्यूमे भी नहीं होगा, आपका कवर लेटर भी नहीं होगा और सिर्फ आपने एक रिक्वेस्ट की है एम्प्लॉयर से कि प्लीज़ हमें ये जॉब करने का मौका फराहम कीजिए। और ऐसी भी कई एप्लीकेशन थी रिक्रूटर के पास जिसमें सिर्फ ड्राइवर्स लाइसेंस है या सिर्फ पासपोर्ट की कॉपी है या एप्लीकेशन के साथ सीवी और पासपोर्ट कॉपी, ड्राइवर लाइसेंस कॉपी, आपका राशन कार्ड, आधार कार्ड, नादरा का आईडी कार्ड, इस तरह की चीज़ें लोगों ने प्रोवाइड की हैं एम्प्लॉयर को। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत दफ़ा ये बात रिपीट कर चुका हूँ और आज एक बार फिर आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोग कनाडा में जॉब हासिल करना चाहते हैं, कुछ गाइडलाइंस हैं उनको आपने फॉलो करना होगा। उसके बाद ही जाके आपकी एप्लीकेशन कंसिडर होगी, एक्सेप्ट होगी, आपका इंटरव्यू होगा नहीं होगा, जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, ये बाद की बातें हैं। लेकिन एटलीस्ट आपकी एप्लीकेशन एम्प्लॉयर तक पहुंचेगी, उसको पढ़ेगा और उसको कंसिडर करेगा।
تو فرینڈز اس میں سب سے پہلی چیز تو یہ کہ آپ اپنا ریزیومے کسی بھی پروفیشن میں ہیں آپ پراپر کینیڈین فارمیٹ میں بنائیے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ کو سمپل فارمیٹ کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اور سیم اسی فارمیٹ میں اپنا ریزیومے ایڈٹ کر لیجئے۔ اور سیکنڈ، اپنا کور لیٹر پراپر بنائیے، ناک کوڈ ضرور مینشن کیجئے اپنے کور لیٹر میں، اس کا فارمیٹ بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو یہ دو چیزیں ہوگی فرینڈ۔ اس کے بعد تھرڈ موسٹ امپورٹنٹ کہ آپ اپنی جو ای میل سینڈ کرتے ہیں اس کی باڈی میں ضرور مینشن کیجئے کہ آپ کس پوزیشن کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، آپ کرنٹلی کہاں پہ ہیں، کیونکہ امپلائر آپ کی ای میل اوپن کرتا ہے تو اٹیچمنٹس اوپن کرنے سے پہلے جو کچھ باڈی میں لکھا ہوتا ہے وہ ضرور پڑھے گا۔ تو اس میں ایک بریف ڈسکرپشن اپنے بارے میں دیجئے، اپنا ناک کوڈ ضرور مینشن کیجئے ای میل کی باڈی میں، اور ساتھ میں یہ بتائیے امپلائر کو کہ میرا ریزیومے اور کور لیٹر اٹیچڈ ہے آپ کی ای میل کے ساتھ۔ اور فرینڈ اس کے بعد دا ویری موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ امپلائر یا ریکروٹر کو کوئی بھی ایکسٹرا ڈاکومنٹ نہیں بھیجنا آپ نے۔ اپنا ریزیومے اور کور لیٹر کے علاوہ کوئی اور ڈاکومنٹ، نہ پاسپورٹ، نہ ڈرائیورز لائسنس، کوئی اور ڈاکومنٹ فرینڈز آپ نے نہیں بھیجنا امپلائر کو۔ اپنے ایجوکیشن کے ڈاکومنٹس نہیں بھیجنے۔ بہت سے لوگ ای میل میں بھرمار کر دیتے ہیں ڈاکومنٹس کی، اور ان کو لگتا ہے کہ شاید ان کی ایجوکیشن کے ڈاکومنٹس، ان کی ڈگریز، ان کے آئلٹس اور ان کی دیگر چیزیں دیکھ کے امپلائر ان سے امپریس ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے فرینڈز، آپ کی اپلیکیشن ضائع ہو جاتی ہے۔ اور یقین جانیے کہ مجھے شوق ہوا یہ جان کے کہ کس طرح سے لوگ اپلائی کرتے ہیں کینیڈا میں جابز کے لیے، اور اس کے بعد کمپلین کیا کرتے ہیں کہ ہم نے سال ہو گیا ہے، 6 مہینے ہو گئے ہیں اور جاب نہیں مل رہی۔ تو فرینڈز ایسے اگلے 2 سال بھی آپ جاب ٹرائی کرتے رہیں گے تو جاب نہیں ملے گی۔ پراپر ڈاکومنٹس کے ساتھ جو ریکوائرمنٹ ہے امپلائر کی وہ پورا کریں گے تو آپ کی اپلیکیشن کنسیڈر ہوگی، ورنہ آپ اپنا بھی ٹائم ویسٹ کریں گے اور امپلائر کا بھی ٹائم ویسٹ کریں گے۔ تو فرینڈز میں آپ کو یہاں پہ ریزیومے اور کور لیٹر کا سیمپل فارمیٹ دکھا بھی دیتا ہوں۔ یہ آپ کی اسکرین پہ ریزیومے کا فارمیٹ ہے، یہ ایک سٹینڈرڈ فارمیٹ ہے، اس سے ہٹ کے بھی کوئی سمپل فارمیٹ ہو سکتا ہے، ایسا ضروری نہیں ہے کہ صرف اسی فارمیٹ میں آپ کی سی وی ایکسیپٹ ہوگی، لیکن یہ ایک ایسا سٹینڈرڈ فارمیٹ ہے جس میں زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ امپلائرز آپ کی اپلیکیشنز کو کنسیڈر کریں گے۔ تو یہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، اوپر آپ کا سمپل سا بایو ڈیٹا ہے، تو اس کے سٹارٹ میں آپ کا نام، آپ کا ایڈریس ود یور ای میل ایڈریس یہ ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد ایک بریف پروفیشنل سمری، پھر ایریاز آف یور ایکسپرٹیز، کیریئر ایکسپیرینس، جو بھی آج تک آپ نے کام کیا ہے، جو بھی پروفیشن ہے آپ کا اس سے ریلیٹڈ تھوڑی سی انفارمیشن ود دا ڈیٹس بہت امپورٹنٹ ہیں کہ کتنے ٹائم سے کتنے ٹائم تک آپ نے کیا کام کیا ہے۔ اور اس کے بعد لاسٹ میں آپ کی ایجوکیشن، آپ کی جو بھی کوالیفیکیشن ہے، میٹرک، 10+2، ایف اے، ایف ایس سی، بیچلرز، ماسٹرز، جو بھی آپ کے پاس ڈگری یا ڈپلومہ سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ نے یہاں پہ مینشن کرنا ہے۔ لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی ایکسٹرا چیز نہیں ہے، کوئی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، آپ کی ہابیز، کوئی لٹرم پٹرم قسم کی کوئی چیز نہیں ہے آپ کے ریزیومے میں، اور کسی قسم کی ایکسٹرا انفارمیشن آپ کے ریزیومے کو خراب کرتی ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ امپلائر امپریس ہوگا آپ کی ہابیز میں، اگر لکھیں گے کہ ریڈنگ ہماری ہابی ہے اور ایکسرسائز ہماری ہابی ہے تو اس سے بہت اچھا امپریشن جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ ارریلیونٹ انفارمیشنز ہوتی ہیں، پراپر ریلیونٹ انفارمیشن چاہیے امپلائر کو جس بھی جاب کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں۔ اور کوشش کیجئے کہ آپ کا ریزیومے جتنا چھوٹے سے چھوٹا ہو سکے، 1 پیج یا میکسیمم 2 پیجز، اس سے زیادہ کا ریزیومے نہیں ہونا چاہیے آپ کا۔ تو فرینڈز یہ آپ کے کور لیٹر کا سیمپل فارمیٹ ہے، میں آپ کا ناک کوڈ ضرور مینشن کرنا ہے آپ نے، اور ایک بریف ڈسکرپشن اپنے بارے میں اور اپنے ریزیومے سے ریلیٹڈ اور اس جاب سے ریلیٹڈ جس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے پیراگراف میں آپ کی اپنی پرسنل ڈیٹیلز ہوں گی، آپ کا فرسٹ اینڈ لاسٹ نیم، آپ کا ہوم ایڈریس اور ای میل ایڈریس۔ اس کے بعد ڈیٹ مینشن کرنی ہے، پھر آپ کا جو بھی امپلائر ہے یا ریکروٹر ہے اس کی ڈیٹیلز اور اس کا ایڈریس، اور یہاں پہ پھر آپ نے ہائرنگ مینیجر کو، جو بھی ریکروٹر یا امپلائر ہے اس کو ایڈریس کرنا ہے۔ اور یہ آپ کے کور لیٹر کی باڈی ہے جس میں آپ نے ناک کوڈ، آکوپیشن کی ڈیٹیلز اور اپنی پرسنل بریف ڈسکرپشن دینی ہے، اور لیس میں آپ کے سگنیچر ہونے چاہیے، مینز آپ کا فرسٹ اینڈ لاسٹ نیم ہونا چاہیے، اور یہ انف ہے۔
تو فرینڈز آئی گیس کہ یہ انفارمیشن پرووائڈ کرنا ایمپلائر کو بہت ضروری ہوتی ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی فالتو چیز، فالتو ڈاکومنٹ ارریلیونٹ ہے ایمپلائر کے لیے. تو آئی ہوپ کہ میری اس ویڈیو سے کچھ آپ کو سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر ویڈیو اور انفارمیشن پسند آئی فرینڈز تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیجیے. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو فرینڈز. اللہ حافظ.